बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये रेडियो कतर है। अब आप महमूद अहमद से खबरें सुनिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं अहम खबरों की सुर्खियां। साहिब अमीर ने जमहूरिया पुर्तगाल के सदर को उनके मुल्क के कौमी दिन के मौके पर मुबारकबाद का बरकी पैगाम इरसाल किया है। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा ने कहा है कि कतर कज़ाकिस्तान के साथ मुख्तलिफ शोबों में ताउन को फ़रोग़ देने का ख्वाहिशमंद है। वज़ारत सेहत ने ऐलान किया है कि मुल्क के अंदर कोरोना वायरस के मजीद 178 मरीज सेहतियाब हो गए हैं, जिसके बाद शिफा पाने वाले अफराद की मजमूई तादाद अब 2,16,301 हो गई है। और भारत के शहर मुंबई में मानसून बारिशों की वजह से 2 बिल्डिंग्स के गिर जाने के नतीजे में 11 अफराद हलाक हो जाने की खबर मिली है। ये थी अहम खबरों की सुर्खियां, और अब से चंद लम्हों बाद तफसील से खबरें नशर की जाएंगी। लीजिए अब आप तफसील से खबरें सुनिए। साहिब इस्म अमीर शेख तमीम बिन हमद अल तानी ने जमहूरिया पुर्तगाल के सदर मार्सिलो रोबेलो डिसोजा को उनके मुल्क के कौमी दिन के मौके पर मुबारकबाद का बरकी पैगाम इरसाल किया है। नायब अमीर शेख अब्दुल्ला बिन हमद अल तानी ने भी इस मौके की मुनासबत से जमहूरिया पुर्तगाल के सदर के नाम मुबारकबाद का बरकी पैगाम रवाना किया है। दनियसना वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज अल तानी ने जमहूरिया पुर्तगाल के वज़ीर आज़म एंथोनियो कोस्टा को उनके मुल्क के कौमी दिन के मौके पर मुबारकबाद का बरकी पैगाम इरसाल किया है। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान अल तानी ने नूर सुल्तान में जमहूरिया कज़ाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा मुख्तार तेलियो बरेदी से मुलाकात की है, जिसके दौरान दोनों ममालिक के ताल्लुकात और इन्हें फ़रोग़ देने के वसाइल के अलावा बाहमी दिलचस्पी के मौजूदा इलाक़ाई और बैनुल-अक़वामी हालात का जायजा लिया गया। इस मौके पर नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि कतर कज़ाकिस्तान के साथ मुख्तलिफ शोबों में ताउन को फ़रोग़ देने का ख्वाहिशमंद है। दोनों वज़राए ख़ारजा ने एक तकरीब में शिरकत की, जिसमें कतर के तरक्याती फंड और कज़ाकिस्तान के माबैन मुफ़ाहमत की एक याददाश्त MOU पर दस्तखत किए गए, जिसकी रूह से दारुल हुकूमत अलमाती में एक मैटरनिटी हॉस्पिटल तामीर किया जाएगा। दहशतगर्दी की रोकथाम और तनाज़ात के तस्फियों के लिए वज़ीर ख़ारजा के ख़ुसूसी एलची डॉक्टर मुतलक बिन माजिद अल क़हतानी ने अफगानिस्तान के लिए अमरीकी एलची ज़ल्मे खलीलजाद और अफगान तालिबान तहरीक की मुज़ाकराती टीम के कायद शेख अब्दुल हकीम खुदाइदाद से अलग अलग मुलाकात की है। इन मुलाकातों में अफगानिस्तान के अंदर अमन अमल और अफगान ग्रुपों के माबैन दोहा में मुनक्कद होने वाले मुज़ाकरात के बारे में तबादला ख्याल किया गया। वाज़ेह है कि कतर की मेज़बानी में अफगानिस्तान की हुकूमत और तालिबान तहरीक के दरमियान मुज़ाकरात का तीसरा दौर दोहा में शुरू हो गया है, और तमाम जानिब से अफगानिस्तान के अंदर बहाली अमन के मामले में कतर की कोशिशों की अहमियत को सराहा गया है। मुआविन वज़ीर ख़ारजा और वज़ारत ख़ारजा की तर्जुमान लुलु अल खातिर ने रियासत कतर के इस मौक़िफ़ का इआदा किया है कि शाम के अंदर इक़्तिदार की मुंतकिली का अमल मुनसिफाना अंदाज से होना चाहिए और शाम के पनाहगज़ीनों को हिफाजत के साथ अपने वतन वापस लौटने की इजाज़त दी जाए। उन्होंने इन ख्यालात का इजहार रूस के एक जरीदे को दिए गए इंटरव्यू में किया। उन्होंने कहा कि शाम की हुकूमत के साथ ताल्लुकात को बहाल करना कदरे दुश्वार है। कुवैत के वज़ीर ख़ारजा और वज़ीर मुमलकत बराए अमूर काबीना शेख डॉक्टर अहमद नासिर अल मोहम्मद अल सबाह ने कुवैत में कतर के सफ़ीर बंदर बिन मोहम्मद अल अतिया ने मुलाकात की है, जो कुवैत में अपनी सिफारती जिम्मेदारियों के इख्तिताम पर अनकरीब वतन वापस लौट रहे हैं। कुवैत के वज़ीर ख़ारजा ने दोनों मुल्कों और अवाम के दरमियान कायम बिरादराना ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने के सिलसिले में कतर के सफीर की कोशिशों की तारीफ की है। वज़ारत सेहत ने ऐलान किया है कि मुल्क के अंदर कोरोना वायरस के 143 मरीज रजिस्टर किए गए हैं, जिनमें से 89 का ताल्लुक मुकामी लोगों से है
جبکہ 54 کیسز کا تعلق ان افراد سے ہے جو حال ہی میں بیرون ملک سے دوحہ واپس لوٹے ہیں۔ وزارت نے کرونا وائرس کے ایک مریض کے انتقال کر جانے کی تصدیق کی ہے۔ وزارت صحت نے کہا ہے کہ کرونا وائرس کے مزید 178 مریض صحت یاب ہو گئے ہیں، جس کے بعد شفا پانے والے افراد کی مجموعی تعداد اب 2,16,301 ہو گئی ہے۔ دریں اثنا متعلقہ اتھارٹیز نے 251 اشخاص کو حراست میں لینے کے بعد انہیں پبلک پراسیکیوشن کے حوالے کر دیا ہے۔ ان لوگوں نے ان جگہوں پر فیس ماسک کا استعمال نہیں کیا تھا جہاں اس کا استعمال لازمی قرار دیا گیا ہے۔ علاوہ ازیں 6 افراد نے سیف ڈسٹینسنگ کی پابندی کی خلاف ورزی کی تھی، جبکہ 2 افراد نے اپنے سیل فونز میں اعتراض ایپ کو انسٹال نہیں کیا تھا۔ دریں اثنا ملک کے اندر کرونا وائرس کی روک تھام کے لیے قومی سطح پر جاری ویکسینیشن مہم کے دوران اب تک ویکسینز کی 2,07,00,000 سے زیادہ ڈوزز لوگوں کو دی جا چکی ہیں، اور قطر کو اس وبا پر کنٹرول حاصل کرنے میں بڑی کامیابی حاصل ہو رہی ہے، جبکہ کورونا کے متاثرین کی تعداد میں بھی بتدریج کمی واقع ہو رہی ہے۔ بھارت میں ایک دن میں کرونا وائرس کے نتیجے میں ہونے والی ہلاکتوں میں ایک دم غیر معمولی اضافہ ہونے کی اطلاع ملی ہے۔ بھارت کی وزارت صحت کے اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں میں کورونا سے مرنے والے لوگوں کی تعداد 6,148 تک پہنچ گئی ہے، جو کہ کورونا وائرس کی وبا کے آغاز سے لے کر اب تک کی سب سے زیادہ یومیہ تعداد ہے۔ اسی طرح گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران بھارت کے اندر کورونا وائرس کے 94,052 نئے کیسز رجسٹر کیے گئے ہیں۔ یہ خبریں ریڈیو قطر سے نشر کی جا رہی ہیں۔ عراق میں 2 فوجی تنصیبات پر جہاں امریکی قیادت میں اتحادی فوجی تعینات ہیں، راکٹوں سے حملہ کیے جانے کی اطلاع ملی ہے، لیکن ان حملوں میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ عراق کی مشترکہ آپریشنز کمانڈ کا کہنا ہے کہ یہ فوجی تنصیبات بغداد ایئرپورٹ کے قریب واقع ہیں۔ اسرائیلی فوج نے مقبوضہ مغربی کنارے کے شہر جنین میں فلسطینی اتھارٹی کے 2 فوجی انٹیلیجنس افسران سمیت 3 افراد کو گولی مار کر شہید کر دیا ہے۔ رائٹرز خبر رساں ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق یہ کارروائی ایک سویلین گاڑی میں خفیہ آپریشن کی شکل میں کی گئی۔ فلسطین کی وزارت صحت کا کہنا ہے کہ تیسرے شہید کا تعلق جہاد اسلامی تحریک کے القدس بریگیڈ سے تھا اور انہیں گزشتہ دنوں جیل سے رہا کیا گیا تھا۔ عالمی حقوق انسانی کے گروپ ایمنسٹی انٹرنیشنل نے خبردار کیا ہے کہ مقبوضہ عرب علاقے میں صحت کے شعبے سے منسلک ایک کمپنی کو بند کر دینے کے اسرائیلی حکومت کے فیصلے کی وجہ سے فلسطینیوں کو انتہائی دشواری کا سامنا ہے اور انہیں طبی سہولتوں کی اشد ضرورت ہے۔ گزشتہ بدھ کے روز اسرائیلی فوج نے رام اللہ میں فلسطینی یونین کی ہیلتھ ورکرز کمیٹی کے مرکزی دفتر پر چھاپہ مارا اور توڑ پھوڑ کی۔ اسرائیلی حکومت نے اس دفتر کو 6 ماہ کے لیے بند کر دیا ہے۔ ہیلتھ ورکرز کمیٹی کی نگرانی میں کئی ہاسپٹلز اور کلینکس کام کرتے ہیں۔ عالمی ادارے محنت اور اقوام متحدہ کے چلڈرن فنڈ یونیسیف نے ایک مشترکہ رپورٹ جاری کی ہے جس میں انکشاف کیا گیا ہے کہ دنیا میں ہر 10 بچوں میں سے ایک بچہ مجبوراً مزدوری کر رہا ہے۔ یاد رہے کہ ہر سال 12 جون کو بچوں کا عالمی دن منایا جاتا ہے اور مذکورہ مشترکہ رپورٹ اسی موقع کی مناسبت سے جاری کی گئی ہے۔ یونیسیف کی ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہنریٹا فورے نے چائلڈ لیبر کی بڑھتی ہوئی تعداد پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ دنیا میں کرونا وائرس نے صورتحال کو مزید خراب کر دیا ہے اور اگر حالات یہی رہے تو اگلے سال کے اختتام تک مزدوری کرنے والے بچوں کی تعداد میں مزید 90 لاکھ بچوں کا اضافہ ہوگا۔ اس وقت کورونا وبا کے دوران دنیا میں تقریباً 16 کروڑ بچے محنت و مشقت اور مزدوری کرنے پر مجبور ہیں۔ پاکستان میں موٹر سائیکل پر سوار مسلح حملہ آوروں نے 2 پولیس اہلکاروں کو گولی مار کر ہلاک کر دیا جو ملک کے شمال مغربی علاقے میں پولیو ویکسینیشن کے کام پر مامور ورکرز کی حفاظت کے لیے موجود تھے۔ یہ حملہ مردان ڈسٹرکٹ میں اس وقت کیا گیا جب پولیس اہلکار ورکرز کے ہمراہ پولیو ویکسینیشن کے بعد واپس لوٹ رہے تھے۔ فائرنگ میں کوئی ورکر ہلاک یا زخمی نہیں ہوا۔ حملہ آور بھاگ نکلنے میں کامیاب ہو گئے۔ کسی گروپ نے اس حملے کی فوری طور پر ذمہ داری قبول کرنے کا اعلان نہیں کیا۔
چند روز قبل حکومت نے ملک کے اندر پولیو کو رواں سال کے آخر تک ختم کرنے کی مہم کا آغاز کیا تھا۔ حکومت 5 سال سے کم عمر کے کئی ملینز بچوں کی پولیو ویکسینیشن کا کام جاری رکھے ہوئے ہے، جس کے لیے 2,60,000 فرنٹ لائن ورکرز کی خدمات حاصل کی گئی ہیں۔ واضح ہے کہ پولیو ٹیموں اور ان کی حفاظت پر مامور پولیس اہلکاروں پر اکثر حملے ہوتے رہتے ہیں، کیونکہ حملہ آوروں کا دعویٰ ہے کہ اینٹی پولیو مہم مغرب کی ایک سازش کا حصہ ہے۔ اور بھارت کے سب سے بڑے تجارتی مرکز ممبئی شہر میں مانسون بارشوں کی وجہ سے 2 بلڈنگز کے گر جانے کے نتیجے میں 11 افراد ہلاک ہو جانے کی اطلاع ملی ہے، جن میں 8 بچے بھی شامل ہیں۔ آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر سن لیجیے۔